آج الوداعی کی اس تقریب میں واپس قوم کے کام آتے ہوئے کسی نے اپنی جان کی ہوتی ہے اور دوستو ایک بہت بڑا دکھ ایک بہت بڑا غیر بھی پیدا کرتی ہے شہادت جو اس پروار کو زندگی بھر محسوس ہوتا رہتا ہے ہم صرف گرو کرنے پر اور ان کو سلوٹ دے کر کے آخری وداعی دینے تک اپنے کاموں کو سیمت نہیں رکھ سکتے ان کے پرواروں کے لیے صرف اور صرف خالی ہمدردی لے کر کے اپنا فرض پورا نہیں کر سکتے ان کے لیے تاج زندگی ان کے ساتھ کھائی ہونا ہمارا فرض ہے